बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में जहां आपको ये बताऊंगा कि पाकिस्तान को सऊदी अरेबिया से क्या मिला और क्या मिलने वाला है, वहाँ पे आपको ये भी बताऊंगा कि इमरान खान ने सऊदी अरेबिया से ताल्लुकात ख़राब कैसे किए। क्या इमरान खान ने हथियार डाल दिया? ईरान तुर्की पाकिस्तान का ब्लॉक बनाने का ख्वाब चिकनाचूर हो गया। उम्मत मुस्लिमा का नया और पुराना लीडर सऊदी अरेबिया ही है और रहेगा, बल्कि मुस्तकबिल में हम अपने फैसले सऊदी अरब की मुशावरत से ही करेंगे। आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ के दौरे सऊदी अरेबिया के बहुत चर्चे हैं। हर कोई क्या सराहियाँ करने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब ने कोरोना के बाद की नई दुनिया और सुपर पावर्स के बदलते तवाज़ुन के दरमियान क्या नए मुआहदे किए हैं। पूरी दुनिया कह रही है कि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया ने अपने ताल्लुकात को एक झटके के बाद रीसेट किया है और इसके लिए पाकिस्तान के दिफाई हलकों ने बहुत मेहनत की है। आर्मी चीफ का मुसलसल तमाम मराहिल में मौजूद होना ये साबित करता है कि जिस तरह फ़ौजी सी पैक की ज़ामिन है, इसी तरह सऊदी अरेबिया से की गई कमिटमेंट्स की भी ज़ामिन फ़ौज ही है। एक बात इंतहाई अहम है जो आर्मी चीफ से मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात के बाद जारी हुई, वो ये कि उम्मत मुस्लिमा की रहनुमाई करेगा कौन। हमने पहले भी सुना था कि नया ब्लॉक बनेगा, उम्मत मुस्लिमा की सरबराही सऊदी अरेबिया के अलावा कोई और मुल्क करेगा, लेकिन अब अगर आप उस बयान पर नज़र डालें तो सब कुछ वाज़ेह हो जाता है। वो था कि बोथ नेशंस विल कंटिन्यू टू प्ले देयर पार्ट फॉर बेटरमेंट ऑफ उम्मा, यानी पाकिस्तान ने अब ये तस्लीम कर लिया है कि उम्मत मुस्लिमा की सरबराही का हक सऊदी अरेबिया को ही हासिल है। और इमरान खान जो तुर्की, मलेशिया और ईरान के साथ नया ब्लॉक बनाने की कोशिश कर रहे थे, उसमें उम्मत मुस्लिमा की लीडरशिप किसी और ने करनी थी, वो सब प्लान ठप हो गया और सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान मिलकर उम्मत मुस्लिमा की भलाई, अमन और बेहतरी के लिए काम करते रहेंगे। और इसके अलावा जब भी दौरे सऊदी अरेबिया होता है, इसमें पूरी कौम बशमूल मीडिया की एक चीज़ पे नज़र होती है कि पाकिस्तान को मिला क्या। तो पाकिस्तान को सबसे पहले जो चीज़ मिली वो है तसल्ली। पाकिस्तान के सऊदी अरेबिया से ताल्लुकात बहाल हो चुके हैं और दोनों बरादर ममालिक मिलकर काम करेंगे। जो इख्तलाफात की टेंशन थी वो दूर हो गई। नकदी में फौरी तौर पर $500 मिलियन यानी 75 अरब रुपए सऊदी डेवलपमेंट फंड से मिलेंगे, जो कि पाकिस्तानी तरक्याती मनसूबों पर खर्च कर सकता है। मोहम्मद बिन सलमान ने बताया कि सऊदी अरेबिया को इसके विजन 2030 के मंसूबे के लिए अगले 10 साल में तकरीबन 10 मिलियन वर्कर्स, माहिर और इंजीनियर समेत हर शोबे ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की ज़रूरत है। और इस हवाले से पाकिस्तानियों को मुनासिब हक़ देने की दरख्वास्त की गई थी, जिससे पाकिस्तान को यकीन दिलवाया गया कि इसे 1 करोड़ नौकरियों में एक बड़ा हिस्सा दिया जाएगा। इसके अलावा कहा जा रहा है कि सऊदी वली अहद ईद के बाद पाकिस्तान का दौरा करेंगे, जिसमें बड़े ऐलानात मुतवक्के होंगे। सऊदी पाकिस्तान सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल का क़याम कर दिया गया है, जो दोनों ममालिक के दरमियान ताख़ीर का शिकार मनसूबों के अलावा सियासी, सिक्योरिटी, मुआशी, कल्चरल और सोशल मामलात पे आपस में कोऑर्डिनेट करेंगे। उसकी सदारत प्राइम मिनिस्टर और क्राउन प्रिंस खुद करेंगे और इसे 3 पिलर्स की शक्ल में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। एक पिलर दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा लीड करेंगे, जिसमें पॉलिटिकल और सिक्योरिटी से मुतल्लिक मामलात देखे जाएंगे और दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा इस काउंसिल के फोकल पॉइंट्स होंगे। दोनों ममालिक के दरमियान बहुत से एग्रीमेंट से भी दस्तखत हुए। शाह महमूद कुरैशी ने कश्मीर के हवाले से सऊदी वज़ीर ख़ारजा प्रिंस फैसल को ब्रीफिंग दी, उन्हें ह्यूमन राइट्स के हवाले से आगाह किया और पुरअमन हल पे जोर दिया। मैं आपको अपनी गुज़िश्ता एक वीडियो में बता चुका हूँ कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुज़ाकरात में सऊदी अरेबिया का बड़ा अहम किरदार रहा, जबकि अफ़गानिस्तान में अमन मुज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार के हवाले से भी आगाह किया गया। मसला फ़लस्तीन पर भी बात हुई और इन सब चीज़ों से तो ये लगता है कि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया मुस्तकबिल में चाहे अफ़गानिस्तान हो, कश्मीर या फिर इजराइल से ताल्लुकात, इन मामलात में मिलकर फ़ैसला करेंगे और हमें मुस्तकबिल करीब में कुछ बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ देखने को मिल सकती हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया ने तमाम शोबों में मिलकर चलने का फ़ैसला किया है। अमरीका सऊदी अरब पर वाज़ेह कर चुका है कि इसको अब अपनी हिफाजत खुद करना होगी, इसलिए सऊदी अरेबिया के पास अपनी तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान से बेहतर ऑप्शन नहीं हो सकता, जो कि मक्का और मदीना के तहफ़्फ़ुज़ को अपना दीनी फरीज़ा समझते हैं। पाकिस्तान ने सऊदी अरेबिया को इसकी सालमियत और इसकी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी समेत दोनों मुक़द्दस मकामात के तहफ़्फ़ुज़ का यकीन दिलवाया। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के ताल्लुकात कई दहाइयों से एक बारीक लाइन पर चल रहे हैं। सऊदी अरेबिया अब चाहता है कि अपने आप को तेल की आमदन से निकाल के एशिया के दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात बनाए, जबकि पाकिस्तान चाहता है कि अब सऊदी अरेबिया को इसकी ज़रूरत के मुताबिक ताल्लुकात को सिर्फ सिक्योरिटी और सकाफती रवाबित तक महदूद रखने की बजाय इसे तमाम शोबे ज़िंदगी तक फैलाया जाए। सऊदी अरेबिया ने हमेशा पाकिस्तान की माली मदद की है और पाकिस्तान ने इसके बदले सऊदी अरेबिया के दिफा की जिम्मेदारी ली।
لیکن اگر اب ہم تاریخ پہ نظر ڈالیں تو گزشتہ 60 سالوں میں پاکستان نے کبھی سعودی عربیہ کی مدد والا قرضہ واپس نہیں کیا، لیکن جس طرح اس دور حکومت میں بہت سے کام پہلی دفعہ ہوئے تو یہ کام بھی پہلی دفعہ ہوا کہ پاکستان سے سعودی عربیہ نے پیسے واپس مانگ لیے۔ اور سعودی عربیہ کو یہ اچھی طرح پتہ ہے کہ اگر کبھی اس کی سالمیت کو خطرہ ہوا تو پاکستان اس کا سب سے قابل بھروسہ ساتھی ہوگا، اور اس کی ایک وجہ دونوں ممالک کی دوستی کو قائم رکھا ہوا ہے۔ اگر ان دونوں ممالک کے تعلقات میں سے دفاع کو نکال دیں، ڈیفنس کو، تو سعودی عربیہ کے پاس تو پاکستان کو دینے کو بہت کچھ ہے، پیسے، نوکریاں اور چیزیں، لیکن پاکستان کے پاس شاید دینے کے لیے کچھ نہ بچے۔ اور یہی وجہ ہے جب پاکستان نے یمن کے معاملے میں سعودی عربیہ کو فوج نہ دینے کا فیصلہ کیا تو تعلقات کشیدہ ہو گئے، اور سعودی عربیہ نے پاکستان کے دشمن بھارت سے تعلقات بہتر کرنا شروع کر دیے۔ پاکستان کے مذہبی طبقوں، پاکستان کی فوج اور پاکستان کے سیاستدانوں کے لیے سعودی عربیہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ سعودی عربیہ کی ناراضگی پہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان میں سٹیکس بڑھائے جائیں، سعودی انویسٹرز کو معاشی موقع فراہم کیے جائیں، اور سعودی عرب کو اپنی معیشت کو بالکل تیل کے انحصار سے نکالنے کی کوشش میں اس کے ساتھی بن جائیں۔ پاکستان نے اب اگر اپنے تمام کارڈز ٹھیک کھیلے تو امید کی جا رہی ہے کہ اس دورے سے کافی معاملات سیدھے ہو سکتے ہیں، اور پاکستان یہ کوششیں 2018 سے کر رہا ہے۔ پہلے جنرل راحیل شریف کی صورت میں یمنی باغیوں کے خلاف تیار محاذ میں پاکستان کا جھنڈا شامل کیا گیا، ٹریننگ اور مشاورت کے لیے فوجی بھیجے گئے جو آپٹکس کے لیے اچھے تھے۔ پھر شاہد خاقان عباسی کے دور میں اسی کوشش کو آگے بڑھانے کے لیے سعودی پاک تعلقات کا انحصار صرف دفاع پہ نہ ہو، ایک اکنامک اور کلچرل پیکیج پہ بات کی گئی جو سوشل اور اکنامک ایکسچینج پروگرام کا حصہ تھا۔ سعودی عربیہ میں تعمیراتی منصوبوں میں پاکستانی افرادی قوت کے لیے کوٹا بڑھا، اور دوبارہ ترسیل شدہ مائع قدرتی گیس پلانٹس، آئل ریفائنری اور متبادل توانائی کے لیے سعودی سرمایہ کاری کو محفوظ بنایا گیا۔ اس کے بعد جب پاکستان میں حکومت تبدیل ہوئی اور عمران خان وزیر اعظم بنے تو تعلقات کو مزید قریب لانے کے لیے ایک کوشش کی گئی اور بہت زیادہ لابنگ کی گئی۔ سعودی بادشاہ شاہ سلمان سے عمران خان کی ملاقات ہو جائے، ملاقات تو ہو گئی، لیکن سابق سفیر اس حوالے سے کہتے ہیں کہ عمران خان arrived in Riyadh clueless, unprepared about maintaining foreign relations۔ یعنی عمران خان کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ اس نے کیا کرنا ہے، پاکستان کے کیا تعلقات ہیں، اور عمران خان کی تیاری نہیں تھی، جس کے بعد یہ موقع ضائع ہو گیا۔ ایک مہینے کے بعد اس موقع پہ جب امریکہ، برطانیہ اور فرانس سمیت متعدد ممالک نے صحافی جمال خشوگی کے قتل پہ محمد بن سلمان کے صحرا میں ڈیوس کا بائیکاٹ کیا، لیکن پاکستان کی وہاں موجودگی نے اس کو $6 بلین کا پیکیج دلوا دیا، اور فروری 2019 سے محمد بن سلمان معاشی اور اقتصادی پیکیج پہ دستخط کرنے اسلام آباد پہنچے تاکہ سعودی پاک تعلقات کی ایک شاندار تصویر دنیا کو دکھائی جا سکے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی لیڈرشپ کے لیے سعودی عربیہ کے غصے میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا۔ اس کی ایک وجہ تھی ہمارے وزیر اعظم عمران خان کے دل کی باتیں کرنے کی عادت، اور انہیں اپنے دل اور دماغ کی باتیں کرنے کی جلدی بہت تھی، جبکہ ممالک کے تعلقات میں دل کی باتوں کو دل میں رکھا جاتا ہے۔ اکتوبر 2018 کے سمٹ پہ جانے سے پہلے عمران خان نے جمال خشوگی کے قتل پہ کنسرن شو کیا اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ پاکستان از ڈیسپریٹ فار اے سعودی لون۔ اس کے بعد عمران خان نے پبلکلی ایران اور سعودی عربیہ میں صلح کروانے کی پیشکش کر دی۔ جو لوگ سعودیز کو جانتے ہیں، اسے ڈیل کر چکے ہیں، وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ سعودی سب سے زیادہ جس چیز سے نفرت کرتے ہیں نا وہ میڈیشن، اور دوسرا پاکستان کے پاس ایران پہ ایسا کوئی لیوریج نہیں جس کی بنیاد پہ وہ اس طرح کی آفر کرتا ہے۔ بہرحال عمران خان نے اپنے دل کے خیالات کو اس طرح فورن ریلیشنز میں استعمال کیا اور اس کا کھلے عام اظہار بھی کیا تاکہ ایران اور سعودی عربیہ کے درمیان نیوٹرل ہونے کا تاثر دے سکیں، جس پہ سعودی عربیہ نے اس کا شدید رد عمل دیا اور تعلقات مزید خراب ہو گئے۔ پاکستان سعودی عربیہ اور اس کے دشمن کے درمیان نیوٹرل ہو کے سعودی عربیہ سے مدد کیسے لے سکتا تھا؟ ان سب کے باوجود سعودی نے کبھی بھی عوامی سطح پہ پاکستان کو پامال نہیں کیا، بلکہ نجی طور پہ صرف پرائیویٹلی اپنی ناراضگی پاکستانی فوجی قیادت تک پہنچائی۔ اور ان سب کے درمیان عمران خان نے کوالالمپور میں بھی کانفرنس اٹینڈ کرنے کا پلان بنا لیا جو سعودی عربیہ کے حریف ترکی، ایران اور ملیشیا کروا رہے تھے۔ پھر جو دھمکی سعودی عربیہ کی طرف سے آئی وہ بھی طیب اردگان کو بتا دی گئی، جس کو اس نے سعودی عربیہ کو بدنام کرنے کے لیے خوب استعمال کیا۔ اور اس بات سونے پہ سہاگا کہ شاہ محمود قریشی کے اس بیان نے کیا جو انہوں نے کشمیر کے معاملے میں ایک نیا بلاک بنانے کی دھمکی دے کر کیا، جس کا جواب سعودی عربیہ نے $3 ارب کے سافٹ لون کی واپسی اور $3 بلین کے ادھار تیل اور گیس کی سہولیت کو رینیو نہ کر کے دے دیا۔
اور پھر بند کمرے میں کس طرح 3 سے 1 بلین ادھار تیل کی سہولت بحال کرائی گئی، یہ تو انہی کو پتہ ہو سکتا ہے جو اس کمرے میں بند تھے اس وقت۔ تاریخ میں پہلی بار مملکت پاکستان سے اپنا پیسہ واپس طلب کیا گیا، اور پاکستان کا سعودی عربیہ سے ٹریڈ والیوم $3 بلین سے زیادہ نہیں ہے، لیکن سعودی عربیہ اور بھارت آپس میں سالانہ $33 بلین کی تجارت کرتے ہیں۔ پاکستان کو اگر دیکھا جائے تو ہر خلیجی ملک سے پاکستان کے تعلقات دفاعی ڈپلومسی یا ڈیفنس ریلیٹڈ ہے، جسے پاکستان نے ہر شعبے میں بڑھانے کا نہ صرف فیصلہ بلکہ عملی اقدام بھی شروع کر لیا۔ عمران خان اپنے دیگر تمام خیالات کی طرح سعودی عربیہ کے حوالے سے خیالات کو معاشی بدحالی کی وجہ سے بدلنے پہ مجبور ہے۔ پاکستان اب پہلے کی طرح سعودی عربیہ کی ہر ہاں میں ہاں ملائے گا اور خطے کی سیاست سمیت ہر میدان میں مل کر چلے گا۔ یہ وہ نتیجہ جو پاکستان کے سعودی عربیہ سے تعلقات بحال ہونے کے بعد ہم سب کے سامنے آیا، اور اب امید کی جا رہی ہے کہ سعودی ولی عہد جب عید کے بعد پاکستان آئیں گے تو شاید پاکستان کو کافی کچھ دے کے چلے جائیں۔ بہرحال یہ ایک لمبا اور طویل ترین دورہ ہے۔ تمام ہائی کمانڈ پاکستان کی اس وقت جو ہے وہ سعودی عربیہ میں موجود ہے۔ یہ کوئی معمولی دورہ نہیں ہے، اور اس میں ایسی بہت سی چیزیں بھی تشکیل پا رہی ہیں کہ جس کی تفصیلات شاید ہمیں بعد میں پتہ چلے، شاید کچھ کا تو پتہ بھی نہ چلے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا، مزید اپڈیٹس آپ تک آتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔